اس ایپ میں آپ اردو کا کوئی بھی ڈیزائن کر سکتے ہو، بہت آسان ایزی ہے۔ یہ میری نظر سے گزرا تو سوچا کہ شیئر کروں۔ یہ اردو کے نام سے ہے، یہ ڈسکرپشن میں اس کا لنک میں نے دیا ہوا ہے۔ اس کو کھول کے دیکھو، میں اس کو کھول رہا ہوں تو کوئی بھی فیس بک کے لیے، ٹک ٹاک کے لیے، یوٹیوب کے لیے، آپ کوئی بھی بینر بنانا چاہتے ہو یا کوئی بھی پوسٹ بنانا چاہتے ہو، بس اس پہ آ جائے۔ اس پہ آن لائن بہت ساری ڈیزائن پڑی ہوئی، دیکھو میں یہ آن لائن ڈیزائن کھول رہا ہوں۔ تو یہ ڈیزائن کھول کے آپ اپنی مرضی کا کوئی بھی بہت ہی خوبصورت ترین بینر بنا سکتے ہو۔ یہ دیکھو میں نے کھول دیا، ابھی میں دیکھو، سیاست کا ہو، کھانے کا ہو، ہوٹل کا ہو، کوئی اسلامک بینر ہو، اس پہ سارے ڈیزائن ہے۔ آپ نے صرف کیا کرنا ہے، اس کے اندر ایڈٹ کرنا ہے، نام چینج کرنا ہو۔ اب دیکھو میں اس کو کر رہا ہوں، ایک ہی میں ٹرائی کر رہا ہوں، اس میں ڈاؤن لوڈ ہو جائے تو پھر میں آپ کو ایڈٹ سکھاؤں گا۔ سکھانا کیا ہے، بس آسانی سے کھول کے کسی بھی ڈیزائن پہ آپ کلک کریں تو وہ کچھ سیکنڈ میں وہ آپ کے کمپیوٹر پہ یا آپ کے موبائل کے میں کھل جائے گا۔ تو جب بھی کھلے گا تو اس پہ آپ اپنی مرضی کا نام لکھ سکتے ہیں، اپنی مرضی کا ٹیلی فون نمبر لکھ سکتے ہیں، اپنی مرضی کا بزنس کارڈ بنا سکتے ہیں۔ ابھی آپ کو اس چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ موبائل میں اپنا یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرو، اردو ایپ، تو بس اس کے اندر آلریڈی ڈیزائن بنے ہوئے ہیں۔ بس آپ نے کیا کرنا ہے، صرف ٹائپ کرنا ہے کہ کون سا نام، کون سا چیز آپ نے چینج کرنے، وہ کرو۔ تصویر بھی آپ اپنی ڈال سکتی ہے، بیک گراؤنڈ بھی اس میں موجود ہوتے ہیں۔ یہ میرا وی پی این کھلا ہوا ہے، اس کو میں بند کر رہا ہوں تو یہ جلدی کھلے گا۔ ہاں، یہ میں نے اپنا وی پی این بند کیا، کیونکہ جو وی پی این سے زیادہ سر وہ جلدی نہیں کھلتے ہیں ایپس نا۔ تو ابھی یہ دیکھو ڈاؤن لوڈنگ فاسٹ ہو گیا، ابھی ایک سیکنڈ میں یہ کھل جائے گا۔ پھر آپ دیکھو میں کس طرح آپ کو سکھاتا ہوں کہ کتنی آسانی سے آپ اپنی مرضی کے بینر بنا سکتے ہو، پیناپلیکس بنا سکتے ہو، کارڈ بنا سکتے ہو۔ دیکھو یہ ایک پہلا والا کھل رہا ہے، یہ تو میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، آگے تو بہت زیادہ ہے، جتنی آپ سرچ کرو گے نا۔ یہ دیکھو یہ کھل گیا، ابھی یہ اس میں جو سامنے لکھ گئے نا، اس کو آپ نے چینج کرنا ہے اپنی مرضی کا۔ پہلے سے یہ ہٹا لے جو پہلے ہوا ہے، یہ ڈیلیٹ کرے اور آگے اپنی مرضی کا کچھ لکھتے ہیں۔ یہ میں ہٹانے لگا ہوں، 1 2 3 یہ ہٹ گیا۔ ابھی میں ادھر لکھو، پرس کرو، لکھو آپ کا نام، ادھر میں لکھ رہا ہوں آپ کا نام، تو یہ ادھر کیسے آئے گا، ادھر کلک کر کے پھر یہ جو ایڈ بٹن ہوا ہے نا، اس کو کلک کرو، دیکھو وہاں پہ آ گیا آپ کا نام۔ کتنا آسان ہے، اس پہ آپ کوئی شیئر بھی لے سکتا ہو، یہ جو نیچے فضل عباسی کا نام لکھا ہوا یہ بھی نکال سکتے، کوئی اور چیز ڈال سکتے ہو، یہ جو کسی بندے کی تصویر لگی ہوئی ہے یہ بھی نکال سکتے ہو، اور اپنے مرضی کا بینر یا پوسٹ یا کچھ بھی آپ اتنی آسانی سے لگا سکتے۔